احمد علی میموریل ایجوکیشنل سوسائٹی کی جانب سے اردو ہال حمایت نگر میں یوم تعلیم اور تقسیم انعامات تقریب کا اہتمام عمل میں لایا ہے، اور پروفیسر مجید بیدار، پروفیسر انور خان، ڈاکٹر فخر الدین محمد کے علاوہ ڈاکٹر مختار احمد فردین صحافی، سید علی رضوی ماہر تعلیم، ڈاکٹر ناہدہ سلطانہ اور دیگر نے تقریب سے خطاب کیا ہے۔ ماہر تعلیم پروفیسر محمد مسعود احمد نے پانچواں احمد علی یادگار لیکچر پیش کیا۔ مقررین نے تعلیم کی اہمیت کو اجاگر کرتے ہوئے طلبہ پر زور دیا ہے کہ وہ جدوجہد مسلسل جاری رکھیں تاکہ منزل مقصود حاصل ہو سکے۔ ابتدا میں صدر سوسائٹی محمد آصف علی نے مہمانوں کا اور شرکا کا خیر مقدم کرتے ہوئے سوسائٹی کی سالانہ رپورٹ پیش کی ہے۔ اس تقریب میں ممتاز ماہر تعلیم اور سیکرٹری میسکو ڈاکٹر فخر الدین محمد کو تعلیمی شعبے میں ان کی نمایاں خدمات پر کارنامہ حیات ایوارڈ سے نوازا گیا۔ علاوہ ازیں مختلف اسکولز اور کالج میں گراں قدر خدمات انجام دینے والے اساتذہ کو بھی بیسٹ ٹیچرز ایوارڈز دیے گئے ہیں۔ سوسائٹی کی جانب سے سالانہ اساس پر منعقدہ کل ہند تحریری و تقریری مقابلوں میں جیتنے والے طلبہ اور ریسرچ اسکالرس کو بھی انعامات سے نوازا گیا۔ اس دوران جاریہ سال پی ایچ ڈی کی تکمیل کرنے والے تین اسکالرس کو بھی تہنیت پیش کی گئی۔ تو ہمیں کمپٹیشن ہوتا ہے ایم بی بی ایس سے، بی او چینل سے، بی او ایس سے، ان کے پاس پیشنٹ زیادہ ہے، ہمارے پاس پیشنٹ نہیں ہے، تو اس کی کوئی مثال ہے؟ دنیا کی جو نمبر ون یونیورسٹی ہارورڈ یونیورسٹی نمبر ون ہے، وہاں پر ایک پروفیسر ہے، پروفیسر ولیم چیمز، انہوں نے ریسرچ کیا ہے کئی ہزار پروفیشنلز کے اوپر جو کامیاب ہیں اپنی زندگی میں۔ اس ریسرچ میں یہ پایا ہے کہ آپ کو اور ہمیں جو نوکری ملتی ہے، جو پروفیشن ملتا ہے، اور آپ اور ہمیں جو پروفیشن میں کامیابی ملتی ہے، انہوں نے ریسرچ میں پایا ہے کہ 85% جو ویٹیج ہے، 85% وہ آپ کا پوزیٹیو ایٹیٹیوڈ ہے، وہ آپ کا سوچنے کا انداز ہے، اس کو کہتے ہیں مائنڈ سیٹ۔ آپ کا مائنڈ سیٹ، آپ کا سوچنے کا انداز وہ ہے، وہ 85% ہے۔ اور بدقسمتی سے کے جی سے لے کے پی جی تک ہمارے والدین، اساتذہ، جو ٹائم، جو ایفرٹ، جو پیسہ جو خرچ کر رہے ہیں، اس کا جو آؤٹ کم ہے، اس کا جو فائدہ ہے، وہ 15% ہے۔ مگر اس کے ساتھ جو ہمارا کردار ہے اور ہمارا سوچنے کا جو تعلق ہے،